انشاءاللہ تعالیٰ بھی اللہ خیر کرے حضور دا صدقہ اگلا جمعہ 21 مارچ دا حاجی عمر یا صاحب 21 فروری ساری 21 فروری دا جمعہ اگلا جمعہ آ رہا ہے اگلا جمعہ جو نیکسٹ آئے گا اے میں 21 فروری دا جی انشاءاللہ تعالیٰ ہوئے گا 209 چکھنا والا حاجی عمر یا صاحب کو دوسرا جمعہ اوہ جمعہ کیونکہ حضرت سرکار کی سید عمر شاہ صاحب اور محمد عامر شاہ صاحب دونوں سرکار تشریف لے آ رہے ہیں کہ ایک اوہ جمعہ 21 فروری کا دوست ہوئے پتو والے صوفی نجیب اللہ صاحب کو چلے گا دل سن لو اینڈ آگے جمعہ آئے گا 21 فروری کا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک جمعہ 209 چٹھیا والا حاجی عمر یا صاحب کو آپ خطبہ ارشاد فرمائیں گے اور دوسرا اوہ جمعہ 21 فروری کا صوفی نجیب اللہ صاحب بہت عظیم شان نافل ہو رہی ہے انہیں سرکار تشریف رکھیں گے اور اوہی رات ایک سرکار حاجی جبار صاحب کنیا واجی با اتھو سرکار تشریف فرما ہوں گے یعنی جمعہ رات ہی رات ایک فقیر والی ماسٹر نزدیک صاحب اور دوسری رات اوہی رات وی فروری کی برون آباد نزدیک کنیا واجی با کتر حاجی عبدل جبار صاحب کو پروگرام ہوئے گا اور انشاءاللہ یہ تو بات آگے پورے علاقے دا پروگرام جمعہ تو تسی ہونا تب اپنے اپنے پروگرام جناب تقسیم ہو جائے گا سرکار نے تقسیم کر لینے تو اپنے اپنے پروگرام لیا گیا Hey!
بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا رسول الله.
تاکہ آپ اسے بتا دیں حضور کے صحابی حضرت سواد بن قارن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے سامنے آئے عرض کی یا رسول اللہ اشہد ان کا لا الہ الا رب غیرہ اشہد ان یا رسول اللہ بے شک میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان لا رب غیرہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اشہد میں گواہی دیتا ہوں اشہد دوستو ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ کی ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اللہ کے علاوہ الہ کوئی نہیں تو گواہی تو ہوتی ہے دیکھ کر گواہی تو ہوتی ہے بغیر دیکھے آپ کے سامنے تو 20 روپے کا مسئلہ ہو جائے تو آپ عدالت میں جا کر گواہی ہو تو جج پوچھے گا بھائی کیا تو نے دیکھا ہے آپ کہو گے نہیں وہ کہے گا تیری گواہی قابل قبول نہیں پوچھا جائے گا لوگ ہمارا کلمہ سیدھا کروانے آتے ہیں کہتے کلمہ پڑھو میں کہتا ہوں پہلے یہ تو بتاؤں اشہادو میں گواہی دیتا ہوں نہ شادو جمع متکلم ہم گواہی دیتے ہیں کیا رب کو دیکھا بھی ہے دیکھا ہے تو گواہی کیوں دیتے ہو گواہی ہوتی ہے ایک ہوتی ہے شہادت کہ دیکھ کر گواہی دینا ایک ہوتی ہے شہادت الگ شہادت جس نے دیکھا ہو اس سے سن کر گواہی دے دینا مثال کے طور پر ایک بندے کو کسی نے مارا مرتے وقت وہ آپ کو کہہ گیا کہ مجھے فلاں نے مارا ہے اب آپ جج کے سامنے کہو گے کہ اس کو فلاں نے مارا ہے وہ جج پوچھے گا تمہیں کس طرح پتا آپ کہو گے مجھے اس نے مرتے وقت بتایا تھا کہ مجھے مارنے والا فلاں بندہ ہے تو شہادت علی شہادت آپ کی قبول ہو جائے گی بلا تشبیہ و تمثیل جب ہم لوگ کہتے ہیں اشہادو میں گواہی دیتا ہوں اللہ الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں تو ہم نے تو اللہ کو دیکھا ہی نہیں ہم
وہ من اليهود صالح النبي صلى الله عليه وسلم قائما نکاح خیر فسكت عنه وقال اسكت حتى يجي جبريل عليه السلام فجاء جبريل عليه السلام فسال فقال من رسول انها بعالم من السائل ثم قال جاء محمد دروت من الله دروبا ما دروت منه قط قال وكيف كان يا جبريل قال كان بيني وبينه سبعون الف حجاب من نار يهودیوں کا ایک عالم حضور کے پاس آیا یا رسول اللہ یہ تو بتائیے کہ سب سے بہترین جگہ کون سی ہے سب سے بہترین جگہ کون سی ہے حضور نے فرمایا اسکتو میں خاموش رہوں گا میں جواب نہیں دوں گا یہاں تک کہ جبرائیل نہ آ جائے اس خاموشی میں بھی ایک راز تھا توجہ ہے اس خاموشی میں بھی ایک راز تھا حضور نے فرمایا خاموش رہوں گا جب تک جبرائیل نہ آ جائے ثم جاء جبریل و جبرائیل آ گئے حضور نے ان سے سوال کیا کہ یہ پوچھتا ہے مفہوم سمجھو یہ پوچھتا ہے کہ بہترین جگہ کون سی ہے جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ اسال ربی تبارک و تعالی میں رب سے پوچھ کر آتا ہوں مجلس گرم تھی جبرائیل آ گئے عرض کی یا رسول اللہ جناب تو من اللہ جنوبن آج اللہ نے مجھے اپنے بڑا قریب کیا ہے اتنا قریب پہلے کبھی نہ کیا تھا انہوں نے فرمایا جبرائیل کئی پکا لیا جی میرو کتنا قریب کیا جبرائیل کہنے لگا یا رسول اللہ کانا بینی و بین ہوں سبون الف حجاب من نور میرے اور رب کے درمیان سے 70,000 پکا تھا جناب تو من اللہ جنوبن ما جناب تو من ہو کر ہو کانا وہ کئی پکا لیا جی میرو سمجھ آ رہی ہے جبرائیل کہنے لگا یا رسول اللہ آج تو آپ نے مجھے بڑا قریب کیا جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ میرے اور رب کے درمیان 70,000 پردہ بس باقی تھا اس سے پہلے اتنا کوئی کبھی نہ ملا اور اللہ نے فرمایا شکر جگائے اسوا سہا بخیر بکائے مسجد سہا بدترین جگہ بازار ہے اور بہترین جگہ مسجد ہے یا رسول اللہ بہترین جگہ کون سی انہوں نے فرمایا میں ابھی نہیں بتاؤں گا جبرائیل کو آنے دو جبرائیل آئے انہوں نے بہترین جگہ کون سی ہے جبرائیل لگے یا رسول اللہ میں آپ سے زیادہ تو نہیں جانتا من مسئول عنہا یا رسول اللہ میں آپ سے زیادہ تو نہیں جانتا پر میں رب سے پوچھ کے آتا ہوں اور جب رب کی بارگاہ میں سے ہو کر آئے تو عرض کر رہے کہ یا رسول اللہ آج رب نے مجھے اپنے بڑا قریب کیا بڑا قریب کیا تھا پہلے جبرائیل رب کے بیٹے مصطفیٰ کے پاس آئے آج مصطفیٰ کے بیٹے رب کے پاس آئے اور حضور کا قاصد بھی پیارا ہوتا ہے اللہ نے فرمایا جبرائیل پہلے تو سجدہ پر رک جاتا جو آج آئے آ جا
سے ہو کر لوگوں کو بتا دو کہ لوگ یہ سمجھ کے ہیں مصطفیٰ کو معراج کروانے والا جبرائیل ہے، جبرائیل ان کو بتا دو جبرائیل کو بھی معراج ہوتی ہے تو مصطفیٰ کے سر کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اللہ نے بابا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ہے ولا تنفروا له من قول صحابی کہنے لگے کہ مجھے پتا
زیادہ اللہ کا عالم ہوں میں تم سب سے زیادہ اللہ کا عالم ہوں میں اللہ کا زیادہ جاننے والا ہوں عالم بھی نہ فرما بلکہ فرما عالم میں اللہ کا بہت بڑا عالم ہوں توجہ رہے جو بندہ کوئی چیز جانتا ہے وہ چیز ہوتی ہے اس کا معلوم اس کے معلوم کو کہتے ہیں علم مثلا ایک ڈاکٹر ہے گردوں کا ایک ہڈیوں کا تو وہ گردوں کے بارے میں بہتر جانتا ہے گردے اس کا کیا ہے معلوم اس کا علم ہے ہڈیوں والے ڈاکٹر کا علم ہڈیاں ہے درختوں والے نباتات والے بندے کا علم نباتات ہے پتھروں کے عالم کا علم جمادات پتھر ہے جتنا کسی کا معلوم ہوگا اتنا اس کا علم ہوگا حضور نے کیا کہا میں اللہ کا عالم ہوں میں اللہ کا عالم ہوں میں اللہ کا علم کہتے ہیں جاننے کو جو چیز تم جانتے ہو وہ تمہارا علم ہے جو چیز تم جانتے ہو وہ تمہارا معلوم ہے حضور کا علم کیا ہے اللہ حضور کا علم کیا ہے حضور نے کہا میں اللہ کا عالم ہوں میں اللہ کا میں سب سے زیادہ اللہ کا جاننے والا ہوں ہم عرض کرتے ہیں پیارے سلیمان آپ کیا جانتے ہو آپ کہنے لگے میں پرندوں کی بولیاں جانتا ہوں ہم نے اس کی سونے ہاتھ دے پرندیاں بھی ہاتھ دے تمہارے علم بھی ہاتھ دے ہم عرض کرتے ہیں پیارے ابراہیم آپ کتنا جانتے ہو کہنے لگے میں آسمانوں کے ملکوت جانتا ہوں تو آسمانوں کی بھی حد ہے ابراہیم کا علم کی بھی حد ہے جو بندہ بھوٹیوں کو جانتا ہے بھوٹیاں چاہے لاکھوں سے اوپر حد ہے اس بندے کے علم کی حد ہے جو بندہ درختوں کا عالم ہے تو درختوں کی حد ہے اس بندے کے علم کی بھی حد ہے میرے نبی کا علم کیا ہے سارے صاحبان زور کو حکم دو اس والے بیٹھے بیٹھے ہو رسول اللہ کے غلام بیٹھے ہو توجہ کے ساتھ یہ عادی صاحب زور کے ساتھ سنی ہے توجہ حضور ہجرت چلا کر عربی میں کہتے ہیں کہ انی انظر گویا کہ میں دیکھ رہا ہوں حضور کی ادائیں جو حضور کے صحابہ نے اپنی نظروں میں ہمیشہ کے لیے بسا لی ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لی حضور ہجرت چلا کر اپنی سواری پر آ رہے ہیں تو حضور کے وصال کے بعد حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انی انظر الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ انی انظر الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی راحلتہ گویا کہ آج بھی میری آنکھوں کا وہ منظر بسا ہوا ہے کہ میں حضور کو مدینہ میں اپنی سواری پر بیٹھا آتا دیکھ رہا ہوں پریشانی کا دوسرا لینے لگے تو حضور کی مبارک آنکھوں
انظر الى دموعه تسير الى خلقيه ويا کہ آج میں ان آنسوؤں کو دیکھ رہی ہوں جو رسول اللہ کی مبارک رخساروں پر بہ رہے تھے ویا کہ آج بھی میں ان آنسوؤں کو دیکھ رہی ہوں جو حضور کے مبارک گالوں پر بہ رہے تھے حضرت انس کہتے ہیں حضور صحابہ میں بیٹھ کر مسئلہ بیان کر رہے تھے کہ بدان بخشے ہوگا میں عرض کروں گا مولا جس کے دل میں ذرا سا بھی ایمان ہے اس کو بھی بخشے اللہ فرمائے گا محبوبہ بخش دیتا محبوبہ بخش دیتا حضور فرمائیں گے میں کہوں گا مولا جس کے دل میں رائی برابر بھی ایمان ہے اس کو بھی بخشے اللہ فرمائے گا محبوبہ بخش دیتا اور حضرت انس کہتے ہیں کہ انی انظر الی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس مسئلے کو کیسے بھولتا میں تو انگلیوں کی حرکت کو بھی یہی بھولا جو مسئلہ بتاتے ہوئے Hey!
حدیث کیا ہے بخاری شریف مسلم شریف ترمذی شریف فوقیت و مفاتیح خزائن الارض ساری زمین کے خزانوں کی چابیاں بھاجی گئی حدیث کے ٹھیکے دار تو تم بھی بندو تم بتاؤ آیت میں ہے کہ حبیب کہہ دو میں اللہ میرے پاس اللہ کے خزانے نہیں اور حدیث کا حضور کہتے ہیں میرے پاس سارے خزانے حدیث پاک میں حضور فرماتے ہیں میرے پاس سارے خزانے ہیں آپ بھی تو روٹی کھاتے ہو قرآن حدیث کے ٹھیکے دار ہو آپ تو آپ بھی تو کلمہ پڑھتے ہو جو لوگ سوال کرتے ہیں میں کہتا ہوں کہ تم بھی تو قرآن حدیث کے ٹھیکے دار بندو بتاؤ آیت کہہ رہی ہے کہ حبیب کہہ دو میرے پاس اللہ کے خزانے نہیں اور حدیث میں ساری زمین کی کنجیاں ہیں سنو جواب لا اقول لکم کم ضمیر کا مخاطب ہے کافر حبیب ان کافروں سے کہہ دو جو کہتے ہیں جو کہتے ہیں اے نبی اگر آپ اللہ کے نبی ہو تو ہمیں پیسے تو ہم پھر کلمہ پڑھیں گے حبیب ان سے کہہ دو میرے پاس خزانے نہیں کہ تمہیں پیسے دے کر کلمہ پڑھو حبیب ان سے کہہ دو کہ میں پیسے دے کر کلمہ نہیں پڑھوں گا میں تو خدمتیں لے کر کلمہ پڑھوں گا کافروں کو کلمے کی قیمت کا پتہ چلے میں پیسے دے کر کلمہ نہیں پڑھواؤں گا میں خدمتیں لے کر کلمہ پڑھوں گا تاکہ تمہیں کلمے کی قیمت کا پتہ چلے اور حبیب یہ مخاطب ہے کافر جو آیت میں اللہ نے فرمایا پیارے کہہ دو لا اقول لکم عندی خزائن اللہ کہ میں نہیں کہتا میرے پاس اللہ کے خزانے اس قوم ضمیر کا مخاطب ہے کافر یہ بات ہو رہی ہے کافروں سے اور یہ جو فرما اونچی تو وفات کے خزائن اللہ اب قرآن و حدیث میں مطابقت ہو گئی کہ حضور نے فرمایا میرے پاس زمین کے سارے خزانوں کی چابی اس کا مخاطب ہم عاشق ہیں تو پھر کرنا پڑے گا ان سے کہہ دے کہ میرے پاس کوئی خزانہ نہیں اور جو تم نے گھر بار لٹا چکے ہر مال گھر مار چکے مار چکے ان سے کہہ دو کہ میرے غلاموں فکر نہ کرنا سارے خزانوں کی چاہیے
بارگاہ میں آ کر امام لیا اسلام قبول کر دیا، والدہ نے پیچھے سے بھوک ہڑتال کر دی، ماں کہنے لگی ساز ترے مصطفیٰ کو چھوڑ کر واپس آ جا ورنہ میں بھوک سے مر جاؤں گی، اتنی پکی بھوک ہڑتال کی کہ بیہوش ہو گئے تھے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کے پاس جب ماں کا یہ جملہ پہنچا کہ ساز ترے مصطفیٰ کو چھوڑ کر واپس آ جا ورنہ بھوک سے مر جاؤں گی، تو حضرت سعد کہنے لگا میری ماں نو کالت تک الف نفس خرجت نفسا نفسا ما ترکت لی لہذا بشہید، اے میری ماں یہ تو تیری ایک جان ہے جس کی تو مجھے نکلنے کی دھمکی دے رہی ہے، یہ تو تیری ایک جان ہے جس کی تو مجھے نکلنے کی دھمکی دے رہی ہے، اے میری ماں اگر تیرے پاس 1000 جان بھی ہوتی ہر جان نکلتے وقت کہتی صاحب تیرے اس سبا کو چھوڑ کر واپس آ جا، اے میری ماں مجھے تیرا 1000 مرتبہ مرنا قبول ہے پر اس سبا کو چھوڑنا قبول نہیں ہے۔ صحابی سارے یا حضور کے عاشق تھے، حضور سے بڑی محبت کرنے والے حضرت ثابت بن قیس، حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ حضور کی بارگاہ میں سوچ کر چلے گئے، گھر جا کر رونے لگے، جب حضور کو عاشق ظاہری طور پر نظر آئے حضور نے بولا ثابت بن قیس کی ڈر ہے، ثابت بن قیس کی ڈر ہے، صحابہ کو فرمایا اسے ڈھونڈ کر لاؤ، صحابہ انہیں ڈھونڈتے ہوئے ان کے گھر پر گئے تو دیکھا بیوی بچوں میں بیٹھے رو رہے ہیں، پوچھا کیا ہوا، کہنے لگے میں تو دوستی ہو گیا، میری آواز کبھی کبھی حضور کی آواز پر بلند ہو جاتی تھی، میرا آواز زیادہ ہے کبھی کبھی میری آواز حضور کی آواز پر بلند ہو جاتی تھی، حضور تک جب یہ خبر پہنچی حضور نے فرمایا لا بل ہم من اہل الجنہ، اسے کہہ دو تو جلدی ہے، آواز بلند ہونے کے باوجود حضور نے فرمایا اسے کہہ دو تو جلدی ہے، میرے نبی نے بتا دیا منافقوں کی سزائیں اور ہوتی ہیں، حضور اپنی سواری پر سوار ہو کر منافقوں کے قبیلے میں گئے، میرے نبی کی سواری کی یہ شان ہے کہ جب حضور اپنی سواری پر بیٹھے حضور کی سواری پیشاب نہیں کرتی، حضور اپنی سواری پر سوار ہو کر منافقوں کے قبیلے میں گئے، حضور اپنی سواری سے اترے حضور کی سواری نے پیشاب کر دیا، حضور کی سواری نے منافقوں کے قبیلے میں حضور اپنی سواری پر سوار ہو کر میرے نبی کی سواری حضور کا اتنا ادب کرتی ہے کہ حضور جب تک سواری پر سوار ہو حضور
کی سواری پیشاب نہیں کرتی، حضور سواری سے اترے، حضور کی سواری نے پیشاب کر دیا۔ ایک منافق نے اپنا کپڑا منہ پہ رکھ لیا اور کہنے لگا مجھے حضور کے سواری کے پیشاب سے بدبو ماضر لا رہی ہے، ہوا آ رہی ہے۔ صحابی رسول نے اس کا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگا اللہ اللہ کی قسم، لا حمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب منکم، اللہ کی قسم بنتا ہے، اللہ کی قسم نہ ہمارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب منکا، خدا کی قسم رسول اللہ کے گدے کے پیشاب کی خوشبو تجھ سے بہتر ہے، حضور کے گدے کے پیشاب کی خوشبو تمہاری خوشبو سے بہتر ہے۔ تو آج جو حضور کا مصری بننے کی کوشش کرتے ہم بھی کہتے بننا ہے، اللہ کی قسم حضور کے گدے کے پیشاب کی خوشبو تمہاری خوشبو سے بہتر ہے۔ سوموار کا دن آ گیا، سارے صحابہ حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، قوم صفوف من صلاه فكشف النبي سن الهدى ينظر الينا وهو قائم كان وجهه برق بمصاب ثم تبسم يضحك فهممنا ان نفقد من الفرح به يا النبي صلى الله عليه وسلم، فناقش ابو بكر على كبير يسير الصفا وظن ان النبي صلى الله عليه وسلم فاشار الينا النبي صلى الله عليه وسلم صلاتكم۔ سوموار کا دن آیا، حضور نے اپنے حجرے کا پردہ اٹھایا، پردہ اٹھا کر حضور نے صحابہ کی طرف دیکھا تو صحابہ کہتے ہیں ینظر الینا وہو قائم، جس وقت ہم نماز پڑھ رہے تھے حضور نے پیچھے سے پردہ اٹھایا، حضور اس وقت کھڑے تھے، تو صحابہ کا رکو کعبے کی طرف تھا، پتہ کیسے چلا کہ حضور کھڑے ہیں، اور صحابہ کہتے ہیں ینظر الینا، پیارے مصطفیٰ ہم صحابیوں کی طرف دیکھ رہے تھے، صحابہ عین حالت نماز میں تھے، حضور نے پردے کا رخ اٹھا کر صحابہ کی طرف دیکھا، صحابہ کہتے ہیں کأن وجهه برق بمصاب، حضور کا چہرہ مبارک ایسے تھا جیسے کھلا ہوا قرآن ہوتا ہے۔ صحابہ کئی دنوں سے دین کے لیے مشتاق تھے، کئی دنوں سے دین کے لیے ترسے ہوئے تھے، جب حضور نے حجرے کا پردہ اٹھایا صحابہ نمازیں چھوڑ کر چہرہ پر بہا کی سیاست، صحابہ کئی دن سے مشتاق آنے دید تھے، جو خیال آیا تو خواب میں وہ جمال اپنا دکھا گئے، خیال آیا تو خواب میں وہ جمال اپنا دکھا گئے، یہ مہک مہکتی لباس میں کہ وہ کام سجا گئے۔ ہماری نگاہیں ظلم و لیل کا طواف کرنے لگی،